बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया और मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब। नाजरीन, नॉर्मल रूटीन में छुट्टियों में जो जज साहबान काम करते हैं वो सिर्फ अर्जेंट नेचर के केसेस सुनते हैं, और गर्मियों की छुट्टियों में जो ट्रायल पेंडिंग होते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती, उनकी हियरिंग नहीं होती। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ तोशा खाना केस की। आपको बताऊँगा कि तोशा खाना केस में रूटीन से हटकर कार्रवाइयाँ चल रही हैं, चलती आ रही हैं। अब एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दे दिया गया है जो तारीख में पहले कभी नहीं हुआ, नंबर वन। और दूसरा, तोशा खाना केस में एक बार फिर से जस्टिस उमर प्रताप दयाल साहब ने एंट्री मार दिया है, सुप्रीम कोर्ट ने एंट्री मार दिया है। हाई कोर्ट का जो रवैया है, जो मौजूदा हालात में आजकल का जो रवैया चल रहा है, वो भी मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। और ये भी बता देता हूँ कि 5 दिन, आज से लेकर 1 अगस्त से लेकर 5 अगस्त तक इंतहाई अहम है। इन 5 दिनों में तोशा खाना केस का फैसला हो जाएगा, इमरान खान को सज़ा हो जाएगी अगर केस साबित होता है, वरना बरीयत के चांसेस बहुत कम हैं। ये केस की एविडेंस पर डिपेंड करता है। अब मैं आपको बताता हूँ, पहले तोशा खाना के जज हुमायूं दिलावर साहब की जो कंडक्ट जो रहा है आपके सामने है। उन पर अदम एतमाद किया गया है, उनके साथ तलकलामी होती रही है, पटिशन्स फाइल होती रही हैं एक दूसरे के खिलाफ। अब जो मौजूदा सूरत हाल है वो इस तरह से है कि आज 1 अगस्त है। 1 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक अदालतों में गर्मियों की छुट्टियां हैं, समर वेकेशंस हैं। और मैं बीइंग अ प्रैक्टिसिंग लॉयर आपको बताता हूं कि जब गर्मियों की छुट्टियां होती हैं, जब समर वेकेशंस होती हैं, तो जो तमाम की तमाम अदालतें बंद होती हैं। कुछ चंद जजेस, 2 4 5 एक डिस्ट्रिक्ट में जज बैठे होते हैं, वो सिर्फ अर्जेंट नेचर के केसेस सुनते हैं, वो सिर्फ ज़मानतें सुनते हैं जो नई आती हैं, वो सिर्फ हेबियस पटिशन सुनते हैं, मतलब जो अगवा हुआ होता है बंदा उसको रिकवर करवाने के लिए, या फिर वो एफआईआर दर्ज करवाने वाले केसेस सुनते हैं नॉर्मल रूटीन में। इसके अलावा कोई केसेस नहीं सुनते। और स्पेशली जो पुराने केसेस चलते आ रहे होते हैं, जो पेंडिंग केसेस होते हैं, ट्रायल होते हैं, सिविल केसेस जो पेंडिंग होते हैं, वो बिल्कुल नहीं सुनते, वो छुट्टियों के बाद सुने जाते हैं। लेकिन अब हुआ यहाँ कुछ ऐसा है कि एक बार आपको याद होगा कि अतात आरड़ साहब ने कहा था कि अगस्त से पहले इमरान खान को सज़ा सुना दी जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। तोशा खाना केस में ऐसा तो नहीं हो सका। बहुत कोशिश की गई जज हुमायूं दिलावर की तरफ से, और उनको ये एप्लीकेशन भी दी गई कि हमें आप पर एतमाद नहीं है, केस ट्रांसफ़र कर दिया जाए। उन्होंने नहीं माना। सारा सिलसिला चलता आ रहा आपके सामने। लेकिन अब जब छुट्टियां स्टार्ट हुई तो रोस्ट्रम में, पहले वीक के रोस्ट्रम में जज हुमायूं दिलावर का नाम मौजूद नहीं था, यानी कि ड्यूटी रोस्ट्रम में उनका नाम मौजूद नहीं था। मीन्स के पहले हफ्ते में उनका केस तोशा खाना वाला नहीं लगना था। जब याद आया कि ये केस तो डिसाइड ही नहीं हुआ, तो एक स्पेशल कोरिजेंडम पेश किया गया डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी की तरफ से, और उस कोरिजेंडम के ज़रिए जज हुमायूं दिलावर को ड्यूटी पर वापस बुलाया गया। जज हुमायूं दिलावर की छुट्टियां मनसूख की गई और कहा गया कि आपका नाम गलती से रह गया था, अब आपने 1 से लेकर 5 अगस्त तक ड्यूटी करनी है। और जज हुमायूं दिलावर ने आउट ऑफ रूटीन, तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ कि जो पुराना ट्रायल चल रहा है उसको फिक्स कर दिया जाए छुट्टियों में और उस पर बहस की जाए और उस पर प्रोसीडिंग्स चलाई जाएँ। जज हुमायूं दिलावर ने आज 1 अगस्त को वो केस फिक्स कर लिया, जबकि ना तो रूल्स में ऐसा होता है, ना तो प्रैक्टिस में ऐसा होता है, और ना ही तारीख में कभी ऐसा हुआ है कि जो ट्रायल पेंडिंग है उसको छुट्टियों में सुना जाए और डे टू डे, बल्कि आर टू आर हियरिंग की जाए। ये जज साहब की छुट्टियां मनसूख करके आज के लिए केस फिक्स कर लिया गया है। अगर हम बात करें हाई कोर्ट की, तो सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को ऑर्डर किया कि आप तोशा खाना वाले जितने भी एप्लीकेशंस, केसेस, अपीलें पेंडिंग है, सभी को यकजा करके फैसला करो ट्रायल से पहले, ताकि जो ट्रायल का मामला हल हो सके कि ये सुनना है जज साहब ने या नहीं सुनना। जज साहब ने क्या किया कि चीफ जस्टिस साहब ने, इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस साहब ने वो केस फिक्स कर दिए जुमेरात के लिए, 3 अगस्त के लिए। जबकि दूसरी तरफ जज हुमायूं दिलावर बाजिद हैं कि 342 की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएं और आज ही करवाएं। कल 3 बार केस फिक्स किया गया, मजबूर किया गया कि आज ही आप ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराएं, और जिस पर मजबूरन ख्वाजा आरिफ साहब ने कहा कि गन पॉइंट पर केसेस नहीं सुने जाते। हालात यहाँ तक आ गए, इमरान खान साहब खुद रोस्ट्रम पर आए, खुद रिक्वेस्ट की, खुद उनको बताया कि मेरे खिलाफ 200 से ज़्यादा केसेस पेंडिंग है, मैं किस तरह से एक दिन में इतने सवालात के जवाब दे सकता हूँ। वकील ख्वाजा हारिस साहब ने यह भी एतराज़ उठाया कि जो
چارج شیٹ فریم کی گئی تھی، جو فرد جرم عائد کی گئی تھی وہ بھی اکارڈنگ ٹو لا نہیں تھی، ملزم کو پڑھ کر نہیں سنائی گئی تھی، کیونکہ ہم نے تو اس کا احتجاج کر دیا تھا، بائیکاٹ کر دیا تھا۔ یہ بھی سارے سلسلے چلتے آ رہے تھے، لیکن جج ہمایوں دلاور صاحب بضد تھے کہ آج ہی بیان ریکارڈ کرائیں ورنہ فیصلہ کر دیا جائے گا، اور بڑی مشکل سے اپلیکیشن منظور کرتے ہوئے آج صبح 9 بجے کا ٹائم دیا گیا۔ آج دیکھتے ہیں یہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوتی ہے یا نہیں۔ لیکن دوسری طرف سپریم کورٹ میں ایک بار پھر سے عمران خان نے اپلیکیشن فائل کر دی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے 3 اگست کے لیے کیس فکس کیے ہیں، جن میں یہ فیصلہ ہونا ہے کہ یہ جو کیس ہے توشہ خانہ کا قابل سماعت ہے یا ناقابل سماعت ہے۔ دوسرا یہ فیصلہ ہونا ہے کہ یہ کیس کسی دوسری کورٹ میں منتقل ہونا ہے، ٹرانسفر ہونا ہے یا نہیں ہونا۔ تیسرا یہ فیصلہ ہونا ہے کہ جو الزام ہے جج ہمایوں دلاور پر کہ ان کی فیس بک اکاؤنٹ میں عمران خان کے خلاف پرسنلی یہ پوسٹیں موجود ہیں، وہ اوریجنل ہیں، وہ اصلی ہیں یا نقلی ہیں، اکاؤنٹ ہیک ہوا تھا یا نہیں، اگر اکاؤنٹ ہیک ہوا تھا تو اس کی کہیں پہ کمپلینٹ کی گئی ہے یا نہیں، یہ ساری چیزیں دیکھنی ہیں۔ لیکن سپریم کورٹ میں آج اپلیکیشن پینڈنگ ہے، وہ کل کا اس کو ڈائری نمبر الاٹ ہو گیا، لیکن ابھی تک کسی بینچ کے پاس وہ اپلیکیشن فکس نہیں ہوئی ہے۔ دیکھتے ہیں وہ آج سنی جاتی ہے یا نہیں، لیکن آخری مہلت دی گئی ہے عمران خان کو سیکشن 342 کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانے کی۔ اب عمران خان کے پاس کون کون سے چانسز ہیں کہ اس کیس کو ڈیلے کیا جا سکے؟ نمبر 1، پہلا چانس ہے کہ سپریم کورٹ آج اس کیس کی ہیئرنگ کر لے اور اس میں سٹے دے دیا جائے کہ جب تک ہائی کورٹ میں کیسز کا فیصلہ نہیں ہو جاتا تو ٹرائل رک جائے۔ لیکن مجھے لگتا ہے روٹین میں ایسا ہوتا نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ آرڈر آئے۔ میرا پرسنل ویو ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ سپریم کورٹ سے ایسا سٹے آرڈر آ جائے، اگر آ جائے تو وہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن جو مجھے لگتا ہے کہ کوئی سٹے آرڈر نہیں آنے والا سپریم کورٹ کی طرف سے۔ سپریم کورٹ یہی کہے گی کہ ہائی کورٹ میں کیسز فکس ہیں تو آپ وہاں پر ہی جائیں۔ دوسری طرف دوسرا جو راستہ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کی طرف سے لسٹ آف گواہان دے دی جائے، لسٹ آف وٹنسز دے دی جائے کہ ہم اپنی طرف سے یہ فلاں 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 گواہان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں آن اوتھ۔ جب وہ سٹیٹمنٹ آ جائے گی تو ان گواہان کی طلبی شروع ہو جائے گی۔ جب ان گواہان کی طلبی شروع ہو جائے گی تو اس میں عمران خان کو کافی وقت مل سکتا ہے، مطلب ہم فرض کر رہے ہیں کہ 5 سے 6 گواہان کی فہرست دے دی جائے۔ اب وہ 5 سے 6 گواہان جو ہیں پہلے ان کی طلبی ہوگی، وہ نہیں آئیں گے، مطلب سمنس جاری ہوں گے وہ نہیں آئیں گے، وارنٹ قابل ضمانت سے جاری ہوں گے وہ نہیں آئیں گے، وارنٹ ناقابل ضمانت جاری ہوں گے پھر جا کے شاید وہ کہیں آئیں، اور اس طرح سے سلسلہ، مطلب میں آپ کو نارمل روٹین کا پروسیس بتا رہا ہوں کہ اس طرح سے ٹائم لیا جا سکتا ہے۔ ٹائم لینے کا یہ فائدہ ہوگا کہ ہائی کورٹ کے کیسز کا فیصلہ ہو جائے گا، اور ہائی کورٹ کے کیسز کے خلاف سپریم کورٹ میں بھی اپیل چلی جائے گی اور اس کا بھی فیصلہ ہو سکتا ہے۔ اور یہ مجھے مطلب یہ ایک ٹرک ہے، پروفیشنلی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، پریکٹسنگ میں یہ ایک ٹرک ہے کہ اگر آپ نے کیس کو ڈیلے کرنا ہے، ٹائم لینا ہے، کوئی چند دن لینے ہیں، 8 سے 10 12 15 دن لینے ہیں، تو سٹیٹمنٹ 342 کی ریکارڈ کروانے کی بجائے لسٹ آف وٹنسز دے دی جائے کہ ان گواہان کو طلب کیا جائے، ہم ان گواہان کی شہادت کروانا چاہتے ہیں، یہ بڑے ضروری ہیں کیس کے کنکلوژن کے لیے، جسٹ کنکلوژن کے لیے۔ تو اس طرح سے ٹائم لیا جا سکتا ہے۔ لیکن آج مجھے نہیں لگتا، اگر یہ کوئی ان میں سے کوئی حربہ استعمال نہیں ہوا تو جج ہمایوں دلاور شاید یک طرفہ فیصلہ بھی سنا دیں، اور یہ آپشن بھی موجود ہے، سوشل میڈیا پر ایسی باتیں بھی آئی ہیں کہ شاید یک طرفہ فیصلہ سنا دیا جائے، بعد میں دیکھی جائے گی کہ اس کو سیٹسفائیڈ ہونا ہے نہیں ہونا۔ یہ آج تک کی پروسیڈنگز تھی توشہ خانہ کیس میں۔ جج صاحب کی چھٹی منسوخ ہو چکی ہے، 5 تاریخ تک انہوں نے فیصلہ کرنا ہی کرنا ہے، ان کے تیور سے لگتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ عمران خان 342 کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانے پر نہیں آ رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ جب 342 کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوگی تو آن دا ویری نیکسٹ ڈے ود آؤٹ ہیئرنگ اینی آرگومنٹس، اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو جج صاحب پھر بھی فیصلہ سنا دیں کہ 342 کی سٹیٹمنٹ آ گئی ہے، میں نے ریکارڈ کو پروز کر لیا ہے، میں نے ایویڈنس کو پروز کر لیا ہے، یہ فلاں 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 فیصلہ میں دیتا ہوں، یہ دے سکتے ہیں۔ جیسے ہم نے پہلے، میں نے یہ بات کیوں کی، پہلے میں اس کی پریکٹس دیکھی ہے، جب ہائی کورٹ سے کیس ریمانڈ ہوا تھا کہ یہ دیکھیں جج صاحب یہ 8 سوالات ہیں، ان کے جواب ڈھونڈ رہے ہیں اور فیصلہ کریں کہ یہ کیس قابل سماعت ہے
یا ناقابل سماعت ہے، تو جج صاحب نے بجائے 7 دن کے 3 دن میں ہی فیصلہ کر دیا تھا اور پی ٹی آئی کے وکیل کے آرگومنٹس سنے بغیر فیصلہ کیا تھا۔ لیکن بہرحال آج جو توجہ ہے وہ دو طرف رہے گی، ایک تو رہے گی عمران خان کون سا بہانہ کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ ہم 342 کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کیوں نہیں کروا رہے، دوسرا سپریم کورٹ میں یہ ان کی اپلیکیشن فکس ہوتی ہے یا نہیں، اگر ہوتی ہے تو اسٹے ملتا ہے یا نہیں۔ معاملہ بڑا دلچسپ ہے، دن بہت کم ہے، گورنمنٹ کے بھی دن بہت کم ہے، جج صاحب کے پاس بھی دن بہت کم ہے، عمران خان کے پاس بھی ٹائم بہت کم ہے۔ مجھے تو ایک ہی بہانہ نظر آتا ہے کہ لسٹ آف وٹنسز دے دی جائے اور ان کی طلبی کا پروسیس شروع ہو جائے تو 2 4 5 10 15 دن آرام سے مل سکتے ہیں۔